مولا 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 تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون؟ یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون؟ تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون؟ یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون؟ توسل کریں، آنکھیں بند کریں، ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھائیں۔ تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون؟ اللہ سے توسل کیجیے، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون؟ جو قریب ہے وہ تو ہے علی، شہر جس جو قریب ہے وہ تو ہے علی، تیرے سوا سنے گا دلوں کی پکار کون؟ یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون؟ تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون؟ یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون؟ جو مانگنا سے ماں دے گا یہ آسیوں کو صدا بار بار کون؟ یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون؟ تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون؟ تیرے کرم کا کرے گا شمار کون؟ سجدے میں سر گلے پہ چھری لب پہ اللہ، سجدے میں سر گلے چھری سجدے میں سر گلے پہ چھری لب میں اللہ، سجدے میں سر گلے پہ چھری لب پہ اللہ، شبیر سا ملے گا عبادت گزار کون؟ یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون؟ تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون؟ محبت کرتی ہے، ماں اپنے بچوں کی غلطیوں کو معاف کر دیتی ہے، ماں اپنے بچوں سے اتنا پیار کرتی ہے، بچہ اگر زیادتی بھی کرے تب بھی ماں بددعا نہیں دیتی، اگر بددعا دے دے، اگر دینے پہ آ جائے تو عرش الہی ہل جاتا ہے۔
ماں کی محبت میں، ماں کی ممتا میں خدا کی صفت جھلکتی ہے. اب خدا کروڑوں ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے. تو رضا صاحب کیا لکھتے ہیں، شعر سماعت کیجیے گا. مالک تجھو نہ دیتا، کیا نہ دیتا، کتنی بڑی نعمت اللہ نے دی ہے. سنو وہ نعمت کیا ہے، جب اپنے غموں کو ہم کیسے بھول جاتے ہیں. مالک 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 تجھو نہ دیتا رضا کو غم غصے، مالک تجھو نہ دیتا رضا کو غم حسین، مالک تجھو نہ دیتا رضا کو غم حسین، پھر ماں کے بعد دیتا مجھے ماں کا پیار کون، اب تیرے کرم